انصاف اور قادیانی نواز حکومت کے خلاف میں نے بات کی تو یہاں پر ہماری پولیس نے پرچہ دیا لاؤڈ اسپیکر چلانے کا. تم بھی میں انتظامیہ کو بتانا چاہتا ہوں کہ تم سہولت کاروں کے مددگار نہ بنو, پر میں یاد رکھو یہ حکومت تو جا رہی ہے, انشاءاللہ یہ حکومت تو جا رہی ہے, یہ نہیں رہے گی. پھر ڈھونڈو گے ریاضی کو, ہاں قبر میں بھی اس کی لاش بھی نہیں ملے گی. آج اس نے یہ جو اندازہ لگاؤ, باہر کی دنیا نے یہودی لابیوں نے ایک منصوبہ بنا کے اس کو بھیجا ہے کہ یہاں قادیانی اسٹیٹ بنایا جائے. یہ جو انہوں نے کرتارپور کا جو بارڈر کھولا ہے فری پورٹ ہے, کوئی پاسپورٹ نہیں, کوئی ویزا نہیں ہے, بغیر اس کے آئیں گے. اور یہاں پر پنجاب مغربی مشرقی کشمیر مقبوضہ آزاد گلگت کا سارا خطہ قادیانیوں کو دے رہے, کیا آپ کو یہ منظور ہے؟ بولو بولو. ہم کبھی جب تک ہم زندہ ہیں کبھی گوارا نہیں کریں گے. اور قادیانیوں کے جو ان کی پشت پناہی کرنے والے ہیں ہم ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. حکومت کو کہتا ہوں کہ ختم نبوت کی بات کرنا جرم ہے, تو آج میں پھر ختم نبوت کی بات کر رہا ہوں. جو ختم نبوت کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. بولو. جو آقا کی ختم نبوت کا منکر ہے وہ ہمارا دشمن ہے. ہم گوارا نہیں کریں گے. اور ہمارے شیر دل قائد نے یہ ثابت کر دیا ہے, اور ظالموں تم نے ہر وقت مولانا کے نام کے ساتھ گالیاں ساتھ لیا کرتے تھے. آج دنیا میں یہ بات ثابت ہو گیا ہے کہ مولوی بھی ایک طاقت ہے, مولوی بھی ایک قوت ہے. تم آ رہے تھے مدارس کو ختم کرنے کے لیے کہ ہم ان مدرسوں کو سرکاری تحویل میں لے کر یونیورسٹیوں کے تابع کریں گے. نہیں, یہ مدارس رہیں گے. اور انشاءاللہ ہم کالج یونیورسٹیوں کو بھی دارالعلوم بنائیں گے.